सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। आइंदा 15 रोज में अवाम को महंगाई से छुटकारा मिल जाएगा। यानी कि ये इस वजीर ने बात की है, यानी कि खान साहब जिसके ऊपर सबसे ज्यादा, जिसको कहते थे कि मेरी काबीना यानी कि आने वाली हुकूमत, यानी कि जो इनकी अब हुकूमत है, यानी कि उस टाइम जिनके ऊपर खान साहब को फख्र होता था, वफाकी वजीर असद उमर साहब ने ये बात की। मतलब ये इस तरह का बयान है, यानी कि मैं तो बड़ा हैरान हूं। अपने गेस्ट से भी ये जरूर मैं पूछूंगा कि ये स्टेटमेंट, यानी कि इतनी महंगाई से छुटकारा, ये 3-3.5 साल इससे पहले भी महंगाई थी और इससे जो है ना छुटकारा मिल जाएगा, इन्होंने ये बात कही है। पीडीएम का लॉन्ग मार्च होगा, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने कहा है। हम इससे पहले बार बार ये कहते थे कि लॉन्ग मार्च, तहरीक तो चल रही थी जिसी तरह, और उससे लॉन्ग मार्च होगा। अपोजिशन, उसके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होती है। ये दो पार्टियां, उसके साथ मौलाना फजल रहमान, ये सब सियासी बड़े मैच्योर, बड़े सीजन पॉलिटिशियन है, हमेशा इक्तदार में भी रहे हैं। इन्होंने लॉन्ग मार्च भी की है, तहरीक भी चलाई है, इनको ज्यादा पता है। स्टेट बैंक समेत मुल्की मैशियत को आईएमएफ के हवाले कर दिया है। मिनी बजट की तैयारी है पूरी। उसके बाद जो बड़ा तूफान आएगा, आपको पता है, एक बड़ा तूफान इस मुल्क के अंदर आएगा। ऑडियो वीडियो लीक से सियासत को बदनाम और एक साजिश हो रही है इदारों को टारगेट करने की। तो मुल्क के अंदर एक तनकीद, इदारों को टारगेट किया जा रहा है, यह भी आपको पता है। हुकूमत के पास मसाइल हल करने के हवाले से कोई फार्मूला आपको कोई नजर, कोई स्ट्रैटेजी नजर आ रही है, लेकिन सुबह से लेकर शाम तक जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही है, एक इल्जामात, कोई पॉलिसी गवर्नमेंट की, पूरी एनर्जी गवर्नमेंट की, पूरी तवानाई गवर्नमेंट की है कि अपोजिशन को कहेंगे आपके दौर में क्या हुआ, आपने करप्शन की, आपने चोरी की, आप चोर हैं, आपके बच्चों को इतना पैसा कहां से, आप बाहर लेके गए, इस मुल्क को तबाह कर दिया। मतलब तो तरह तरह के बयानात, गद्दार हैं आप, दुश्मन हैं, मुल्क दुश्मन की ये चीजें होती गई। बैरूनी कर्जे जो है मुल्क के, अभी भी जो है ना 172 अरब डॉलर से भी जो है ना ये बढ़ गए हैं, तजावज करके गए हैं। ये हमारे मुल्क की जो सूरत हाल है आपके सामने, ये है इस 3-3.25 साल के अरसे, इस गवर्नमेंट के वादे, सारी चीजें आपके सामने। हमारी जो गेस्ट हैं आज की, वो हैं फौजिया तारिक साहिबा, तज्जिया निगार हैं, कंसल्टेंट हैं, स्टूडियो में हैं और उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। वो काफ़ी रिसर्च भी करती हैं, कंसल्टेंट भी हैं, बाहर की पढ़ी लिखी हैं और लंदन की, मेरे साथ स्टूडियो में है। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। और मेरे साथ ज्वाइन किया है मौला बख्श उमरो साहब, वो जो हैं अपना यंगेस्ट सीसी के मेंबर हैं और दूसरी बात सेंट्रल, यानी कि वो प्रेसिडेंट हैं यूथ के, उन्होंने भी मुझे ज्वाइन किया है। सुमरो साहब, मैं आपको भी वेलकम करता हूं अपने शो में, आप भी टाइम निकाल के आए हैं। मैडम, जिस तरह मैंने पूरा एक इंट्रो ब्रीफली, लेकिन मैंने आपको चीजें जो है ना एक टू द पॉइंट मैंने बताई, कोई मैंने ऐसी चीज नहीं बताई जो गवर्नमेंट के हवाले से थी। अवामी मसाइल आपके सामने है, अपोजिशन आपके सामने है, वादे दावे आपके ऊपर हैं, महंगाई आपके ऊपर है। जिस तरह असद उमर साहब का बड़ा अहम बयान आपको मैंने बताया, बड़े अपने आप को एक पढ़ा लिखा, यानी कि पीटीआई के अंदर कहते हैं 15 रोज के अंदर अवाम को महंगाई से छुटकारा मिल जाएगा। मतलब आप क्या कहेंगे इसके? थैंक यू सो मच इम्तियाज फॉर इनवाइटिंग मी। ऑफ कोर्स मैंने भी असद उमर का ट्विटर देखा था आज सुबह में ही, एंड एक जो वाकई में एक ये ऐसा ट्वीट था कि जिसको आप क्रॉस नहीं कर सकते पढ़े बगैर, क्योंकि कितने दिनों में 15 दिनों में महंगाई से छुटकारा मिल जाएगा। दैट वाज ए गुड न्यूज़ फॉर पीपल एक्चुअली। लेकिन बातें करना और उसकी इम्प्लीमेंटेशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। एक ट्विटर डालना और इतनी 3-4 करोड़ आवाम के लिए उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो बड़ी डिफ़िकल्ट होती है। तो
आई थिंक इस तरह की स्टेटमेंट्स देनी नहीं चाहिए जब तक यू आर नॉट कंफर्म्ड कि ऐसा होगा कि नहीं. लेकिन जहां तक मुझे ये पता है कि चीनी जो पहले इतनी महंगी थी वो थोड़ी अब सस्ती हो गई है, और टमाटर बहुत ज़्यादा महंगे थे वो अब थोड़े सस्ते हो गए हैं. तो ये मेरे ख्याल से कहना गलत नहीं होगा कि मे बी स्टेप बाय स्टेप चीज़ें सस्ती हो जाएं और मे बी लोगों को जो है वो महंगाई से जो है वो छुटकारा मिल जाए. लेकिन इस स्टेटमेंट के साथ जो है वो कोई एक प्लान भी अगर सामने आ जाता कि कितनी चीज़ों की कीमत कम होगी, क्या गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी आराम से खा सकता है? क्योंकि आपने चीज़ें तो महंगी कर दी, क्या आपने लोगों की तनख्वाहें बढ़ाई? क्या आपने उस हिसाब से उनकी जो है वो कैपेसिटी आपने इंक्रीज की? तो कीमतें तो बढ़ गई, तो क्या वो गरीब आदमी जो 12,000 कहीं ड्राइवरी करता है या कहीं चौकीदार है, क्या वो इतनी महंगाई में क्या वो 2 वक्त की रोटी खा सकता है? तो मेरे ख्याल से ये उनको, उमर साहब को ये चीज़ें भी कैलकुलेट करनी चाहिए थी इस स्टेटमेंट से पहले. बट लेट्स सी 15 डेज में कौन सा मैजिक होने वाला है, देखते हैं. आप भी यही हैं, हम भी यही. एक और चीज मैंने आपको जिस तरह कहा कि अपोजिशन खामोश है, जी ठीक है, गवर्नमेंट के ऊपर तनकीद कर रही है, उनका हक है तनकीद, लेकिन इक़्तिदार के लिए कर रही है, अवामी इश्यूज आपको कर रही है कि वो बयानिया इनका बन पा रहा है, एक नैरेटिव बन पाया है, लेकिन कहते हैं कि इक़्तिदार के पीछे वो बयानिया है, महंगाई है, वो बयानिया क्यों नहीं बन पाया? क्या कहेंगे? Actually, unfortunately, Pakistan is suffering because of poor leadership, bad leadership, selfish individuals. तो हमारे मुल्क को मैं ये कहूँगी कि आज तक कोई सिंसियर और कोई इतना कॉम्पिटेंट और आई थिंक शायद वो लीडर नहीं मिला जो रियली कम्युनिटी सर्विस करना चाहता हो. क्यों, देखिए मुल्क में 2 चीज़ें होती हैं कि एक गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी खा ले और एक आपके मुल्क का लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो और आपका ट्रैफिक का निज़ाम. ये 3 चीज़ें, और रूल ऑफ लॉ, ये 4 चीज़ें जिस मुल्क की ख़राब हैं आप समझें कि वो मुल्क तबाह बर्बाद है. और इफ़ आई टॉक अबाउट माई ओन कंट्री, हम 3 साल पहले जब PTI गवर्नमेंट आ रही थी तो हम बहुत होपफुल थे, बहुत होप्स थी और बहुत ज़्यादा लगता था कि अब पाकिस्तान की तकदीर बदलेगी, अब फ्यूचर बदलेगा. लेकिन ये जो 3 साल में जो सिनेरियो सामने आए हैं, तो मेरे ख्याल से जो टारगेट था PTI का कि जी हम 1 साल में ये कर देंगे, 2 साल में, आई थिंक वो टारगेट वो अचीव नहीं हुआ है. जो इन्होंने गोल सेट्स किए थे या जो विजन था ना PTI का, आई थिंक वो अभी तक पूरा नहीं हो पा रहा है. और आई थिंक इनको उसमें अमेंडमेंट चीज़ों में करने की ज़रूरत है. क्योंकि देखें, एक हफ्ते में पिछले में 3 सुसाइड हुई हैं, लोगों ने गुर्बत से तंग आके खुदकुशी की है. ऑफ कोर्स जैसे मैंने पहले कहा कि आप चीज़ों की कीमतें बढ़ा देंगे, लोगों की तनख्वाहें नहीं बढ़ा देंगे. आप कहते हैं कोविड में इकोनॉमी डाउन हुई है, कितनी कंपनीज बंद हो गई हैं, जो ठेले पे सब्जी बेच के रोजी कमा रहा था उसको रोजी नहीं मिली. आपने ट्रांसपोर्ट बंद कर दी, जो बंदा रिक्शा चला रहा था उसके घर में 2 वक्त की रोटी नहीं थी खाने की. फिर उसके बाद आपने महंगाई कर दी. वो सारी चीजें टू ओवरकम वो तमाम इकोनॉमिकल डिफरेंसेस जो उसमें आए, तो ये बहुत ज्यादती है लोगों के साथ. सुनो साहब, जिस तरह मैडम ने भी कहा, मसाइल हैं अपनी जगह, महंगाई है, काफी चीजें, अपनी पॉलिसी को रीविजिट करना पड़ेगा. अपनी चीजों को बहुत कम अरसा रह गया है, मसाइल बहुत हैं. मौला बख्श साहब, क्या कहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम, मेहरबानी आपने बुलाया. इम्तियाज साहब, ऐसे ना कि देखें इस टाइम जो गवर्नमेंट को क्राइसिस फेस हो रहे हैं वो एक नहीं है, बहुत ज़्यादा है. जो मुशर्रफ के दौर का कर्जा था वो 6 था, अब जाके वो पिछली 2 हुकूमतों में 30 पे पहुंचा हुआ है. और इन्फ्लेशन इसलिए भी हाई हो रही है क्योंकि आपके इम्पोर्ट एक्सपोर्ट आपके सामने है. कर्ज पहले की हुकूमतों ने भी लिए में, ऊपर से कोविड को आपकी यही फेडरल गवर्नमेंट फेस करी है, पहले वाली हुकूमतों ने कभी फेस नहीं किया. ये एक नया क्राइसिस है जिससे दुनिया भर में काफ़ी यानी कि पॉलिसीज नहीं आ रही है. इकोनॉमिकली अगर आप देखें, नैब को देख लें, बाकी चीज़ देखें, उन लोगों ने पहले से ज़्यादा रिकवरी की है. अगर आप गवर्नमेंट की कॉम्पिटेंस पे बात करते हैं, मुझे ये पता है कि गवर्नमेंट को आपने पावर दिया कितना है. PTI की तो 2/3 मेजोरिटी नहीं है, उनकी तो कोलिशन गवर्नमेंट है, बाकी पार्टियां भी उनके साथ हैं. सिंध में तो PTI की गवर्नमेंट नहीं है, सिंध में तो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है. तो एक सिर्फ पार्टी को, एक ही गवर्नमेंट को ब्लेम करना हर चीज के लिए, ये मैं समझता हूँ नाइंसाफी है. सर देखें, सबसे पहले आपके गवर्नर ने, पंजाब के गवर्नर ने खुद अपनी गवर्नमेंट के लिए क्या कहा है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है.
ایک ہم نے کچھ نہیں کر سکے، یعنی کہ ریفارمز نہیں لا سکے، یعنی کہ اپنے لوگ آپ کے لیے کیا کہہ رہے ہیں، اپوزیشن کو آپ چھوڑ دیں، یعنی کہ اپنے لوگ آپ کو اب ٹارگیٹ کرنے لگے ہیں، کیا کہیں؟ دیکھیں ریفارمز دیکھیں نا، ایک رات میں ایک دن میں 31 بل پاس ہو جاتے، کیا یہ گورنمنٹ کی کامیابی نہیں ہے؟ یا پہلے حکومتوں نے کبھی اس کے آدھا بل بھی پاس کیے اپنی حکومتوں میں؟ ایک دن میں 31 بل تو پاس ہو گئے، اسی گورنمنٹ نے کیا نا، جوائنٹ سیشن بلایا نیشنل اسمبلی کا، سینٹ کا، کچھ تو حالات بہتر کی طرف جا رہے ہیں نا۔ اس میں سمجھتا ہوں کہ جب گورنمنٹ نے یہ کام کیا تو آپ خود دیکھ لیں، ان کے کولیشن جو ہماری پارٹیز تھی ہمارے ساتھ گورنمنٹ میں، ان نے ساروں نے تو نہیں ہمارا ساتھ دیا، جن پارٹی کے 6 ممبران ہیں وہ تو آئے نہیں، ایک اور ہمارے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہے وہ بھی اسمبلی نہیں آئے۔ سر دیکھیں عوام کو ریلیف نہیں ملا اس گورنمنٹ سے، مگر آپ کے اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ آپ بھی دیکھیں نا، پبلک کے آدمی ہیں، آپ کو پبلک کا پتہ ہے اور سیاست کرتے آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں 15 دن کے اندر اب عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا مل جائے گا۔ صاحب اسد عمر صاحب یہ بات کریں، مطلب عوام یا تو وہ سمجھ نہیں پا رہے یا اقتدار کا نشہ ہے کیا؟ امتیاز صاحب ایسے نا کہ جب یہ پی ٹی آئی بنی تھی تو یہ بنی صرف اسی بنیاد پہ تھی کہ عوام کو ریلیف دیا جائے گا، انصاف دیا جائے گا، اس چیز سے پارٹی کبھی ہٹی نہیں ہے، اس چیز پہ، اس نقطے پہ کبھی ہم نے کمپرومائز نہیں کیا۔ اب جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ گئی ہے، 3 سال کا جو مشکل دوبارہ جو وقت تھا وہ گزر چکا ہوا ہے، اب ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں، ہماری پوری کوشش ہے کہ یہاں پہ عوام کو ریلیف ملے گا۔ اگر اسد عمر صاحب نے یہ بات کی ہے تو مجھے بالکل یقین ہے 15 دن میں کوئی نہ کوئی ریلیف ملنے والا ہے۔ آپ کو یہ ریٹورک لگ رہا ہے، پولیٹیکل ریٹورک، آپ کو لگ رہا ہے کہ صرف بات کی گئی ہے، صرف سہانا ایک جملہ تھا انہوں نے کہہ دیا ہے؟ جس طرح ایک 2 چیزیں اور ہوئی ہیں، بڑی امپورٹنٹ چیزیں تھی، میں آپ کو ضرور اس سے چاہوں گا، یہ 2 چیزیں اہم بڑی تھی الیکشن کمیشن کے لیے۔ 2 بندوں نے بڑی دھواں پریس کے سامنے بات کی تھی۔ فواد چودھری صاحب نے کہا تھا، ایک تنقید کی تھی الیکشن کمیشن کے لیے، سخت زبان استعمال کی تھی، اس کے بعد اعظم سوادی نے کہا تھا کہ آگ لگا دو الیکشن، دونوں نے معافی مانگ لی۔ اب ایک تو خان صاحب کے پاس یہ دونوں بندے کہاں سے آئے، اسمرو صاحب کو بھی پتا ہے یہ نظریاتی طور پی ٹی آئی کے لوگ ہیں نہیں، پھر یہ ان کو جوائن کرتے ہیں، وزیر بن جاتے ہیں، اہم پوزیشنز پہ آ جاتے ہیں، اداروں کے خلاف زبان استعمال کرتے ہیں، پھر معافی مانگتے ہیں، یعنی کہ نقصان تو پی ٹی آئی کا ہو رہا ہے نا، اس لیڈر کا ہو رہا ہے جن کو سمجھتے ہیں، یعنی کہ پرائم منسٹر صاحب کا، کیا کہیں گے؟ امتیاز دیکھیے، کوئی بھی چیز 100% پرفیکٹ نہیں ہوتی ہے۔ دیکھیں if you are prime minister and you have made cabinet، اس میں 4 لوگ اچھے ہوں گے، 4 برے ہوں گے، 4 کی رائے آپ کو پسند آئے گی، 4 کی نہیں پسند آئے گی، آپ 4 کو کہیں گے کہ جی آپ ہمیں رائے دیں۔ اب بات یہ ہے میں کہ یہاں آتا ہوں، بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کے بعد آتے ہیں، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ہاں، جس طرح آپ فوزیہ کہہ رہی تھی کہ ٹیم نہیں ہے خان صاحب کو، جس طرح آپ اس کو کنٹینیو اپنی بات کو کریں، خان صاحب کے پاس ٹیم نہیں ہے، میں یہ ایکسپیرینس نہیں ہے اور ڈیلیور نہیں کر سکے، سمجھ نہیں سکے، کیا کہیں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں فار ایگزامپل ہر انسان کی کوالٹیز بہتر ہوتی ہیں۔ اب اگر کسی کی اکاؤنٹس اچھی ہے اور آپ اس کو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ دے رہے ہیں، اور کوئی ایگریکلچر میں اور ٹورزم میں اچھا ہے، آپ اس کو کوئی اور ڈپارٹمنٹ دے رہے ہیں، کوئی اور منسٹری دے رہے ہیں، اٹ وونٹ ورک لائک دیٹ۔ دیکھیں آپ کو جس بندے کی جو ایکسپرٹیز ہیں آپ کو اس کو وہی کام دینا ہے، تو جب تک آپ رسپانسبلٹیز صحیح لوگوں میں ڈیوائڈ نہیں کریں گے تو مت امید رکھیں کہ کوئی بدلاؤ آئے گا۔ جب آپ نے ایک شخص کو ایک منسٹری دی اور اس کو کام ہی نہیں آتا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، آپ جیسے دیکھیں آفیسز میں آپ کیا مارکیٹنگ والے کو اکاؤنٹس دے سکتے ہیں؟ اکاؤنٹنگ وہی کرے گا جس کو اکاؤنٹس آتا ہوگا، آپ مارکیٹنگ والے کو نہیں۔ ایم آئی رائٹ کہ آپ اکاؤنٹنگ کریں لائک۔ تو اس طرح سے 10 لوگ اچھی رائے دیتے ہیں، 10 لوگ غلط رائے دیتے ہیں۔ اب 100% کوئی کیبنٹ پرفیکٹ ہو اور 100% کوئی پرائم منسٹر پرفیکٹ ہو، ایسا تو پوری دنیا میں نہیں ہوتا۔ ابھی آپ دیکھیں انگلینڈ کے پرائم منسٹر کو، بورس جانسن کو کیا فیس کرنا پڑا ہے کہ انہوں نے کووڈ رول خود بریک کیا ہے، لوگوں نے کتنا ان کو ٹونٹ کیا ہے کہ دوسروں کے لیے پابندی، اور خود وہ خود انہوں نے کووڈ رول ایک پارٹی میں جا کے۔ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں سینئر رہنما، سینئر سیاستدان محترم جناب ڈاکٹر سہراب خان سرکی میرے ساتھ ہیں پیپلز پارٹی کے۔ میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔
بہت شکریہ میر صاحب آپ کا. تو سر ملکی مسائل آپ کے سامنے ہیں، یعنی کہ اب پی ڈی ایم نے بھی کہہ دیا ہے کہ لانگ مارچ ہوگا، اعلان کر دیا ہے شہباز شریف صاحب نے، کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ میر صاحب یہ تو سیاست ہوتی رہے گی، لیکن میں تھوڑی بات جو سیالکوٹ میں واقعہ ہوا ہے اس نے پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم پتہ نہیں کون سا ہم نے بنایا ہے، ہم کیا سیاست کر رہے ہیں، اور اس سے جو ہے پورے ملک کی اور ہمارے اسلام کی جو بدنامی ہوئی ہے وہ پوری دنیا میں آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. باقی آپ صحیح فرما رہے ہیں، اس وقت جو صورتحال ہے انتہائی گمبھیر صورتحال ہے، اور جو پیٹرول کی قیمت ہے، روزمرہ کی اشیاء ہے، وہ لوگوں کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے، بلکہ بالکل لوگ ناممکن سی صورتحال ہوتی جا رہی ہے. اور اس سے جب ایسی صورتحال پیدا ہوگی میرے صاحب تو ملک میں انارکی پھیلے گی، امن و امان کی صورتحال خراب ہوگی، اور لوگ جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں. اور جس طرح یہ اور پتہ نہیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، انہوں نے کوئی ڈیولپمنٹ بھی نہیں دی ہے، انہوں نے کوئی کام بھی نہیں کیا ہے، کوئی میگا پروجیکٹ بھی نہیں لے کر آئے 3.5 سال میں، اور انہوں نے اتنے پیسے لیے آئی ایم ایف سے اور دوسرے ہمارے دوست ممالک انہوں نے سپورٹ کیے. اور اس کے باوجود کیونکہ پہلے جو گورنمنٹ تھی وہ انرجی پہ یا موٹر ویز پہ یا عام لوگوں پہ، جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تھا، پاورٹی کو صحیح کرنے کے لیے پارٹی تاکہ لوگوں کو کچھ مل سکے، وہ تو انہوں نے پروگرام دیے. اس حکومت نے میر صاحب کوئی پروگرام بھی نہیں دیا ہے، کوئی کام بھی نہیں کیا ہے، اور اوپر سے جو ہے مہنگائی ہے اس کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، اور یہ اندازہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے کہ آخر یہ کہاں پر جا کر اینڈ ہوگی. تو ایک بہت ہی جو ہے نا خراب صورتحال ہے، اور اس میں خدا نخواستہ ایسی صورتحال جو ہے وہ ملک کے لیے صحیح نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کو حکومت کرنے نہیں آتی، اس کو سمجھ میں نہیں آتی بات، وہ نہیں چلا سکتے، تو وہ مہربانی کریں اس ملک کے اوپر رحم کریں اور وہ خود اسٹیپ ڈاؤن کریں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو حکومت میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے آس پاس جو ان کے حواری ہوتے ہیں، جو وزراء ہوتے ہیں، وہ ان کو یہی بتاتے رہتے ہیں کہ بالکل یہ آپ کے خلاف سارا بالکل معاملات ٹھیک ہے. اور بڑی عجیب منطقیں میں سن رہا ہوں، وہ یہ منطق سن رہا ہوں کہ لوگ گاڑیاں لے رہے، لوگ جو ہے پیٹرول ڈلوا رہے، لوگوں نے نکلنا چھوڑ دیا غیر ضروری طور پہ. لوگ تفریح کے لیے جاتے تھے وہ انہوں نے ختم کر دی، وہ ایسے گھومنے کے لیے جاتے تھے گھر سے نکلنا ختم کر دیا. آپ یہ پوچھیں ان سے جو بیچارے سفید پوش لوگ ہیں اور جو تنخواہ پہ گزارا کرتے ہیں، یا جو کسان ہیں اور جو ڈی اے پی اور دوسرے جو یہاں پر جو ایگریکلچر سیکٹر میں جو ادویات ہوتی ہیں یا اور یہ کھاد وغیرہ ہوتی ہے، اس کی کیا صورتحال ہے. اور ہمارے یہاں تو خاص طور پر جو ہمارا پیڈی کا ایریا ہے بیٹا، وہاں پر تو کوئی پوسٹ نہیں ہے پرائز کی، اور لوگ جو ہیں جنہوں نے جتنا پیسہ لگایا ہے پہلے، وہ ان کو واپس اتنا پیسہ نہیں مل پا رہا ہے. بہت خراب صورتحال ہے، اور اس میں ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی اس کا حل نکلنا چاہیے. حکومت تبدیل ہو نہیں ہو، کم از کم وہ کوئی بھی ہو، کم از کم جو ہے اس ملک پہ اتنا تو رحم کریں تاکہ غریب آدمی 2 وقت کی روٹی تو کھا سکے. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا ڈاکٹر صاحب، آپ کی بڑی مہربانی، آپ ہمارے ساتھ رہے. سمرو صاحب، ایک چیز جو بڑی اہم ہے، منی بجٹ آ رہا ہے، آپ کو پتا ہے جب منی بجٹ آتا ہے کافی چیزیں بڑھ جاتی ہیں، مہنگائی ہو جاتی ہے، آپ کو جو کافی استثنا ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ایک تو یہ چیز جو ہے نا بڑی آ رہی ہے. قرضے آپ کے جس طرح کہا صرف اس گورنمنٹ میں نہیں ہے، پچھلی گورنمنٹس میں بھی ہے، بعد میں بھی گورنمنٹس میں ہے. منی بجٹ صرف آپ میں نہیں، آپ پہلے بھی آئے ہیں، ابھی بھی آپ کو آئی ایم ایف پہلے بھی ہوئے ہیں، آپ کے دور میں بھی. خان صاحب نے دعوے بھی کیے، آئی ایم ایف کے پاس جانا ہوتا ہے، کس طرح چلے جاتے ہیں. پیٹرولیم پرائسز آپ کو پتا ہے، گیس کی شارٹیج آپ کو پتا ہے، اس سے تو انڈسٹری، عام شہری بڑا متاثر ہوتا ہے. جس طرح مہنگائی انفلیشن بڑھی ہے، عام
25,000 کا تو سندھ میں اعلان ہوا ہے نا, 25,000 بھی وہ نہیں مل رہا. اتنی کم تنخواہ کے اندر کہاں گزارا ہوگا, کیا کہیں گے؟ دیکھیں امتیاز صاحب, پہلے تو میں سرکی صاحب نے جو بولا اس کا جواب دے دوں. میگا پروجیکٹس کیسے نہیں ہوئے ہیں؟ دیامی ڈیم کون بنا رہے ہیں؟ سی پیک کون بنا رہے ہیں؟ احساس کفالت پروگرام جب پاکستان میں آیا مشکل وقت میں کووڈ میں یہی لائے تھے نا, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ لائی نا. پیپلز پارٹی کا تو ابھی تک جواب نہیں جمع ہوا سپریم کورٹ میں, 8 ارب کا راشن گیا کہاں, یہ ان کا تو جواب دے. شیلٹر ہومز کون لے کے آیا؟ صحت کارڈ کا جو پروگرام جو مرکز نے نکالا ہے سارے صوبوں میں چل رہا ہے, سندھ میں کیوں نہیں آتا؟ اس لیے نہیں آ رہا کیونکہ ان کو یہ ڈر ہے کہ 50% بجٹ صوبے نے دینا ہوتا ہے, باقی صوبے تو دے رہے ہیں, یہ کیوں نہیں دیتے؟ کئی ایسے ہیں. مجھے یہ بتائیں, پی آئی اے کا جو تھا وہ لاسز میں تھا, اب بریک تھرو پروفٹ ہونا شروع ہو گیا. اسی گورنمنٹ ہوا ہے نا سر. اسٹیل مل ان کی بھی گورنمنٹ تھی, اسٹیل مل کی جو زمین ہے وہ سندھ گورنمنٹ کی ہے. یہ بیچ کیوں نہیں دیتے؟ اسٹیل مل کو ریفارمز کیوں نہیں کیا گیا؟ اس کے لیے پیسے چاہیے نا, کہاں سے آئیں گے پیسے؟ کووڈ کے دور میں اسٹیل مل پہ پیسہ لگا دیں. پھر کہتے ہیں کہ کووڈ کے پیچھے یہ گورنمنٹ چھپ رہی ہے, اپنی نااہلی کو چھپا رہی ہے. دیکھیں بات سنیں, کووڈ پوری دنیا میں آیا ہوا ہے, پورے ملک میں آیا ہے. آپ کے پاکستان پہ تو اللہ نے رحم کھا لیا کہ کووڈ کا بچاؤ ہو گیا ہے. سر لوگ کہتے ہیں کہ اگر گورنمنٹ اچھا پرفارم کر رہی ہے, ریلیف کر رہی ہے, کوئی میڈیا کوئی بھی اگر آپ کے اوپر تنقید کرے تو لوگ نہیں سنیں گے, پرفارم نہیں کر رہی گورنمنٹ. جیسا مسئلہ یہ کہ جب کووڈ آیا ہے پاکستان کے اندر, مجھے پتا ہے کیا گورنمنٹ نے لاز اور ایس او پیز چیزیں یہاں پہ انٹروڈیوس نہیں کی. اپنی اکانومی گورنمنٹ نے خود نہیں تباہ کر دی. امپورٹ پہ, ایکسپورٹ پہ, دھندے, بزنس, نوکریاں, لوگوں کو یہ نہیں کہا اسکول بند نہیں کر دیے. ملک کے دفاع کے لیے کیا, عوام کے دفاع کے لیے کیا ہے. اس کا جو نقصان ہوا ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ بیئر کر رہی ہے, اس پہ اپوزیشن سیاست کر رہی ہے. دنیا میں مہنگائی آئی ہے, اپوزیشن سیاست کر رہی ہے. ڈالر ملک کا اس لیے بڑھ رہا ہے کیونکہ آپ کے امپورٹس بڑھ رہے ہیں, آپ کا ایکسپورٹ ہو نہیں رہا. سندھ کو کس نے روکا؟ ان کے پاس انڈسٹریز کی وزارت نہیں ہے, ان کے پاس انڈسٹریز کے اسٹیٹس نہیں ہے, یہ بوسٹ نہیں کر سکتے انڈسٹریوں کو. ابھی تک کئی انڈسٹریل سے بتا لیا جا رہا ہے. سندھ پولیس کدھر ہے؟ سندھ پولیس کس کو جواب دے؟ سندھ پولیس جو ہے پنجاب پولیس سے بہتر کام کر رہی, سندھ پولیس خیبر پختونخوا پولیس سے بہتر کام کر رہی, ان کی پرفارمنس اچھی ہے. فیکٹس اور فگر دیکھ لیں, آپ کے سامنے جو ہے فوزیہ طارق صاحبہ سندھ پولیس کے ساتھ اچھا کام کر رہی ہیں, یہ آپ کو اور بتائیں گے. کیا کہیں گے آپ؟ ویسے جو میرا خیال ہے واقعی سندھ پولیس تو وہ جیسے کہ آپ کنسلٹنٹ ہیں, آپ میں نے آپ کو خود سنا ہے, میں نے آپ کے لیکچر سنے ہیں سندھ پولیس کے ساتھ, ڈی آئی جیز کے ساتھ, آئی جیز کے ساتھ, آپ خود کام کرتی ہیں, اس کی آپ خود وٹنس ہیں. کیا کہیں گے؟ نہیں, ہم تو بالکل ٹریننگ کرواتے ہیں اور ہم تو ان کو لاس کی امپلیمنٹیشن سکھاتے ہیں, لیکن میرے خیال سے سندھ پولیس ابھی باقی صوبوں کی پولیس سے بہتر کام کر رہی ہے. لا اینڈ آرڈر بھی کافی امپرووڈ ہے. وائلنس اگینسٹ وومن اینڈ گرلز پہ انہوں نے پرومس کیا تھا کہ 0% ٹالرنس ہوگی, اور آپ دیکھیے رپورٹنگ بھی انکریز ہو گئی ہے اور بڑا فاسٹ ایکشن ہو رہا ہے ان کمپلینٹس کے اوپر. اب جہاں تک رہی پولیٹیسائزڈ ہونے کی بات, تو مجھے تو نہیں لگا پچھلے 1 سال میں کہ ایسی کوئی چیز ہے یا کوئی گورنمنٹ کی بات مان کے سندھ پولیس نے کسی کیس کو چھپایا ہو یا کوئی ایکسٹرا فیورز کسی کو دیے ہوں گے. میرے خیال سے جتنے بھی کیسز ہیں ان میں بہت فیئر ٹرائل ہوا ہے اور بڑا مطلب یہ کہ بڑا اچھا رول پلے کیا ہے سندھ پولیس نے. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو یہیں سے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جو ہمارے معاشرے کے اندر جو افسوسناک واقعہ, جتنا کہے کم ہے, نہ مذہب ہمیں اجازت دیتا ہے, کوئی مذہب یہ اجازت نہیں دیتا. انسانیت سے گرا ہوا اور اتنا افسوسناک کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے میں کہوں. جو سیالکوٹ کے اندر ہوا, ایک مینیجر کے ساتھ ہوا, اور باہر کا جو تھا, کہیں کا بھی ہو, ایک انسان تھا. انسانیت کا, ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے, اور یہ پورے پاکستان کے اندر ایک ری ایکشن ہے, پوری دنیا کے اندر ری ایکشن ہے. یہ جہالت کی نشانی ہے, اور اس بے دردی کے ساتھ پورا پاکستان, پوری قوم اس کی مذمت کرتی ہے. ہم پوری قوم ان کے گھرانے کے ساتھ اس دکھ میں, اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. میڈم, ایک واقعہ بڑا افسوسناک واقعہ ہوا ہے, آپ کو خود پتا ہے, اور میں اس کی ڈیٹیل نہیں بتانا چاہتا, اس کی ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا. کیا کہیں گی, کیوں یہ معاشرے میں ہو رہا ہے؟ انٹالرنٹ سوسائٹی کیوں ہو رہی ہے اتنی حد تک, اتنی شدت, اتنی ایکسٹریمزم کیوں ہے معاشرے میں؟ کیا کہیں گے؟
जी इम्तियाज़, ऑफ कोर्स ये बड़ा पेनफुल इंसिडेंट था और काफ़ी लोगों की नींदें अभी तक उड़ी नहीं है इस इंसिडेंट को लेके। मेरे ख्याल से लोगों ने जो अपने मज़हब का जो परसेप्शन है वो बड़ा गलत लिया हुआ है, क्योंकि देखें हमारे मज़हब में सूरह माइदा की आयत नंबर 5 है कि अगर एक इंसानियत का कत्ल किया तो गोया पूरी इंसानियत का कत्ल किया, और एक इंसान को बचाया तो पूरी। तो हमारे मज़हब में तो कत्ल और ये सब चीज़ें तो वो तो कहीं मेंशन है ही नहीं। इवन जब हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबलीग करते थे, ताइफ का वाक़या सबको पता है कि अल्लाह ताला ने उनको कहा कि मैं इन लड़कों को जो तुम्हें पत्थर मारते हैं पहाड़ों में मसल डालूं, लेकिन हमारे नबी करीम ने कहा कि वो नादान है, वो नहीं जानते। मतलब उन्होंने अल्लाह ताला को कहा लेट मी डील विद देम। इसी तरह उन पे औरत कचरा फेंकती थी, तो ये तमाम चीज़ें, और एक दिन कचरा नहीं फेंका तो वो खुदा इयादत के लिए चले गए। तो हमारा मजहब तो ये है, हमारे रोल मॉडल ने इस तरीके से बताया हुआ है। लेकिन ये कौन सा मजहब है, मतलब इसकी तो एक तो ये इस्लाम के खिलाफ, दूसरी बात ये कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 9 है सिक्योरिटी ऑफ ए पर्सन, जो क्लियरली कहता है कि किसी इंसान को दूसरे इंसान की जान लेने का हक नहीं है सवाए कोर्ट्स के। सिर्फ कोर्ट्स आपको सजाए मौत दे सकती हैं, इवन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को भी इजाजत नहीं है कि वो किसी की जान ले लें। और उसके बाद जो तीसरी मतलब अफसोसनाक बात यह है कि लोग उसको कह भी रहे हैं कि हमने नामूस रिसालत के नाम पे ये किया है। वो मीडिया को वो जो लड़के हैं वो ये स्टेटमेंट भी दे रहे हैं बाद में। और फिर जो एक सबसे खौफनाक चीज हमने देखी, लोगों को सेल्फीज लेते हुए। मतलब ये कि मुझे नहीं समझ आता ये कौम किस तरफ देखिए, हम गवर्नमेंट को तो क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन इन लोगों को कौन समझाएगा? तो आई थिंक वी नीड टू इम्प्रूव अवर एजुकेशन स्टैंडर्ड्स। अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तालीम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मैं एक वर्ड यूज़ करूंगी कि ये जहालत है। दिस इज जहालत। क्या कहेंगे सुमरो साहब, बड़ा अफसोसनाक एक्शन ले रही है गवर्नमेंट, रियासत, काफी गिरफ्तारियां हो रही हैं, काफी चीज हो रही, बड़ा अफसोसनाक। जिस तरह मैडम ने कहा कानून सजा देता है, इस मुल्क के अंदर कानून है, रियासत है, इदारे हैं और इदारे काम कर रहे हैं, क्या कहेंगे? देखिए, मैं इस बात का तो यकीन दिलाऊं इमरान खान साहब के वजीर आजम होते हुए, इसमें तो इंशाल्लाह इंसाफ 100% मिलेगा। इस चीज पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं और जीरो टॉलरेंस है। जो वहां लोग थे, मैं समझता हूं सबको सजाएं मिलनी चाहिए। जब इंसान में इंसानियत ही ना रहे तो ये तो फिर जुल्म जो भड़पा होता जा रहा है, इसको रोकना सारों ने इकट्ठे है। और मैं समझता हूं कि सिर्फ वो उस बंदे का कत्ल है, आपका श्रीलंका के साथ ताल्लुक भी खराब हुआ है। और मैं यकीन दिलाऊंगा कि इंशाल्लाह जो है इस चीज में इंसाफ होगा और लोग पकड़े भी जाएंगे, उनको सजाएं भी होगी और हुकूमत पाकिस्तान यही रियासत सजा दिलाएगी। मैडम, ये जो आप कह रही थे कि हमारे मुल्क के अंदर कानून एक है, ठीक है, बहुत ही हुआ है, खवातीन के साथ ऐसे वाकयात हमारे मुआशरे के अंदर हो रहा है, बहुत ही हो रहा है। कानून बढ़ाने से, अगर बढ़ा दें दूसरे कानून बना दें, पहले भी हमारे पास कानून होते, इम्प्लीमेंटेशन बड़ा मसला है, क्या कहेंगी? कन्विक्शन कितनी होती रहती है हमारे मुआशरे के अंदर? आप सही कह रहे हैं इम्तियाज। एक तो कन्विक्शन सबसे पहले तो जो है वो अंडर रिपोर्टिंग है। सबसे पहला मसला ये है कि औरतें जो है वो रिपोर्ट ही नहीं करती हैं। और कवानीन की जहां तक बात है, कवानीन बहुत काफ़ी हैं, यानी कि औरतें, विमेन आर वेल प्रोटेक्टेड, बल्कि ह्यूमन राइट लॉज में एवरीवन इज़ वेल प्रोटेक्टेड इन द आइज ऑफ लॉ। और जो सबसे पहला मसला ये अंडर रिपोर्टिंग के, लोग रिपोर्ट नहीं करते हैं। जब तक रिपोर्ट नहीं करेंगे, पुलिस हर केस में कंप्लेनेंट नहीं बन सकती। सी देयर इज ए प्रोसीजर एंड ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, यू हैव टू कंप्लेन। कुछ केसेस हैं जैसे रेप का है और ऑनर किलिंग है, इन केसेस में पुलिस कंप्लेनेंट बनती है, मगर हर केस में नहीं बन सकती है। तो सबसे पहले तो इस रिपोर्टिंग प्रोसेस को इंक्रीज करना होगा, पुलिस को अपना ट्रस्ट बहाल करना होगा, लोगों पे उनको यकीन दिलाना होगा कि वी आर देयर टू प्रोटेक्ट यू। और दूसरी बात ये कि हमें लॉज पे भी अवेयरनेस देनी होगी, खवातीन को, बच्चों को, मर्दों को, सबको बताना होगा। देखिए, जो खवातीन के लिए लॉज बने हैं ना, वो खवातीन को तो पता होने चाहिए, लेकिन मर्दों को भी तो पता होने चाहिए ना। उनको भी तो पता होना चाहिए कि मारना क्राइम है, डोमेस्टिक अब्यूज इज ए क्राइम। अगर हम करेंगे तो हम कल को जो है वो हमारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। और तीसरी चीज आती है यस, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ। तीसरी चीज कि अगर आपके पास कोई रिपोर्ट कर रहा है, कोई खातून आपके पास आ रही है, तो आप उसके साथ
انصاف کریں, اس کی FIR آپ فائل کریں اور ڈیو پروسیس جو بھی جوڈیشل سسٹم میں ریفارمز کی کتنی ضرورت ہے؟ بالکل ہے, بالکل ہے. جس طرح پولیس ریفارمز کی ہم بات کرتے ہیں, جوڈیشل ریفارمز کی بھی بہت ضرورت ہے, کیونکہ بہت شوق ملتا ہے جب ایک قانون بنا ہوا ہے کہ اس کیس میں یا اس کرائم میں اس کو بیل نہیں ہوگی, اور اس کو جب بیل ہو جاتی ہے اس ایکیوزڈ کو, تو ہمیں بھی بڑا شوق ملتا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ جوڈیشری کو بھی گورنمنٹ اس کے اوپر ریفارم کی کیوں نہیں ضرورت ہے. سنجیدگی, چلو ٹھیک ہے گورنمنٹ اپوزیشن پچھلی گورنمنٹس اس ریفارمز پہ کیوں نہیں سنجیدگی نظر آتی؟ پولیس ریفارم کا ثاقب نثار صاحب نے بہت بڑا پروجیکٹ شروع کیا تھا, اس کے بعد جو کھوسا صاحب تھے وہ اس کو انہوں نے آگے کیا. اس میں سب سے پہلا اسٹیپ یہی تھا کہ آپ نے تھانے کلچر کو امپروو کرنا ہے, آپ نے پولیس کو یہ سکھانا ہے کہ جب کوئی وکٹم آ رہا ہے تھانے پہ تو پولیس نے ہینڈل کیسے کرنا ہے. اور ہم بھی, یعنی کہ میں اور میرے کولیگز, ہم بھی انہی چیزوں پہ کام کر رہے ہیں کہ پولیس جو تھانہ ہے ہم نے اس کو بہتر بنانا ہے, کیونکہ جب تک آپ وکٹم کو ہینڈل نہیں کریں گے, اتنی تو ہم نے ورک شاپس کی اور ابھی آگے بھی ہم کریں گے. ٹھیک ہے سر, بہت سے مسائل ہیں جس طرح کہہ رہے ہیں کہ آگے بھی چیزیں بہتر ہونی چاہیے. آپ کی حکومت جس طرح ویڈیو آڈیو لیکس آئیں, جس طرح سامنے تھی, جس سازش تھی اداروں کو بدنام کرنے کی, کیا میں سمجھتا ہوں سازش تھی. کچھ ہو نہیں رہا اپوزیشن سے, نہ استعفے دیتے ہیں تاریخ دے کے, نہ اسلام آباد پہنچتے ہیں, نہ ان کے دھرنے لگتے ہیں, خود اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو اداروں کے خلاف باہر لنڈن میں بیٹھ کے پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں, ٹویٹر یوز کر کے ٹویٹ بھی کرتے ہیں, فیس بک سوشل میڈیا کا استعمال بھی کرتے ہیں. جب کچھ نہیں ہو رہا ہوتا تو پردے کے پیچھے بیٹھ کے لیکیج بھی. سنو صاحب, اگر اس پہ میں کنکلوژن کروں, حکومت ڈیلیور کرنے میں ناکام گئی ہے اور اپوزیشن اچھی اپوزیشن کرنے میں ناکام گئی ہے. دیکھیں ایک بات یہ کہ 30 سال کا ستیہ ناش ہوا, 30 سال کا, 3 سال گزرے, آپ 3 سال میں 30 سال کا حساب مانگ رہے ہیں. بڑی مہربانی, فیصلہ تو بیلنس ہو کے ہونا چاہیے. بڑی مہربانی آپ کی بڑی مہربانی. ملک کے جو حالات ہیں آپ کے سامنے, اعلان ہوا ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے کہ ہم ریلیف دیں گے, جس طرح 15 دن کا ٹائم دیا اسد عمر صاحب کا. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.